ہمارے سامنے ہندوستان ہی نہیں بلکہ سارے عالم میں شہرت رکھنے والا ایک ایسا ثنا خان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہے جس کو سننے کے لیے صرف ہندوستان ہی نہیں بلکہ عالم کے لوگ یہ بالکل اس میں مبالغہ نہیں ہے اور ہندوستان میں کئی ثنا خان اور کئی نعت خان موجود ہیں ہم انہیں سنتے رہتے ہیں یوٹیوب پر لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان میں جس شاعر کے اور جس ثنا خان کے قسمت میں ختم نبوت پر نعتیہ کلام پڑھنا آیا ہے وہ سارے کے سارے ہندوستان میں صرف ایک شاعر اور ایک شخصیت ہے اور وہ ہے فرزند دیوبند شہنشاہ ترنم ترجمان دیوبند محافظ ختم نبوت حضرت مولانا مفتی طارق جمیل صاحب قاسمی دامت برکاتہ ہوں اللہ نے پورے ہندوستان میں ان سے ختم نبوت پر کام لیا ہے جہاں پر حضور کی ختم نبوت پر حملے کیے جا رہے ہیں وہیں پر اصحاب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پر بھی حملے کیے جا رہے ہیں اور آقا مدنی کے صحابہ کی عزت پر ہر بار رہا ہے آپ کی عزت کو کم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تو یہ سعادت بھی حضرت مفتی صاحب کی قسمت میں آئی ہے کہ جہاں انہوں نے ختم نبوت پر کام کیا ہے وہیں پر صحابہ کرام کی عزت اور ناموس کی حفاظت پر بھی مفتی صاحب نے کام کیا ہے ایک ایسے شاعر کو ہم یہاں سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں چونکہ ہمارے پاس وقت بہت کم ہے اور مسلسل پچھلے 8-10 دن سے روزانہ پروگرام چالو ہے اور مولانا اویس صاحب اشرفی ناظم جامعہ فیضان ابرار ریسورٹ سے کل میری بات بھی ہوئی تھی ہم مفتی صاحب کو چیک اپ کے لیے ہاسپٹل لے کر گئے تھے تو مفتی صاحب کی طبیعت خراب ہے ناساز ہے لیکن اللہ کا شکر ہے کہ جتنے بھی پروگرام طے ہیں وہ ایک عظیم نسبت پر تحفظ ختم نبوت اور عظمت صحابہ جیسے عظیم عنوان پر منعقد کیے جا رہے ہیں تو مفتی صاحب اپنی طبیعت کی ناسازی کے باوجود پروگرام میں شرکت کر رہے ہیں اور جس طرح انہیں پڑھنا چاہیے وہ پڑھ رہے ہیں لیکن آپ حضرات سے صرف ایک درخواست ہے کہ ابھی تک آپ لوگ بیدار نہیں ہوئے ہیں جتنی اچھی طرح سے آپ بیدار ہوں گے میں نے جیسا پہلے بھی کہا کہ نعت کو سننے کا جو آداب ہے سننے کے آپ اس حساب سے سنیں انشاءاللہ مفتی صاحب آپ کو کلیجہ نکال کر سنائیں گے میں مفتی صاحب کا تعارف نہیں کراؤں گا کیونکہ مفتی صاحب اپنا تعارف یہاں کھڑے ہونے کے بعد خود کریں گے میں اس شعر کے ساتھ مفتی صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ صاحب طرز شہنشاہ ترنم ہے وہ صاحب طرز شہنشاہ ترنم ہے وہ گلشن بزم میں پھولوں کا تبسم ہے وہ اگر نغمہ سرا ہو تو حوالہ ہو جائے جیسے ہو چاند طلوع اور اجالا ہو جائے حضرت مفتی طارق جمیل صاحب قاسمی آپ کے سماعتوں کے حوالے ایک مرتبہ محبت میں جھوم کر گئے سبحان اللہ تمام حضرات کہیں سبحان اللہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر جس کو شرم آ رہی ہے سرکار کی شان میں نعت سنتے ہوئے سبحان اللہ کہنے کی وہ بالکل نہ کہے باقی احباب ہاتھوں کو اٹھا کر کہیں سبحان اللہ مفتی صاحب آپ کے سماعتوں کے حوالے کہ نامِ رسول پاک مٹا دیا نہ جائے گا نامِ رسول پاک مٹا دیا نہ جائے گا بتلا اچھا لگے تو بول لائے کہ نامِ رسول پاک مٹا دیا جائے گا
اچھا سنا یقین مانیے بہت اچھا سنا ایک مرتبہ اور ہاتھ اٹھا کر زور سے کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ جی توجہ آقا نکالے آقا کی شان دیکھیے کتنی نرالی ہے توجہ رکھیے گا توجہ سیدھ یا رب جا کے شجر
اب یہاں سے ایک شعر سنتا ہوں اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ہمارے یہاں رہتے ریسورٹ کے تقریباً 20 لوگ ابھی عمرے کی سعادت سے سرفراز ہوئے اسٹیج پر ہمارے مولانا مفتی مدثر صاحب اور مفتی شارق صاحب ماشاء اللہ ابھی یہ بھی پیارے صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار سے لوٹ کر کے آئے گئے میں سبھی کو مبارکبادی پیش کرتا ہوں اور ایک شعر سنتا ہوں یہاں سے ایک شعر کہتا ہوں کہ کیا یہ حقیقت ہے یا نہیں توجہ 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 جو ہارے سار جاتے توجہ جو ہارے سار جاتے انہیں افسوس ہوتے جو ہارے سار مجھے بھیک مل رہی ہے میرا کام چل رہا ہے تیرے نام کا وظیفہ میری زندگی کا حاصل تیرے نام کی بدولت میرا کام چل رہا ہے سب بولیں گے اللہ خدا کا انکار کر کے ایک خدا کی پہچانی کا جب آپ انکار کریں تو پوری محبت سے ہاتھ اٹھا کر بولیں گے لا الہ اگر آپ صرف خدا سے ڈرتے ہیں صرف ایک خدا سے ڈرتے تو بولو یہ کیمرا ہم کو پوری دنیا میں دکھائے گا کہ ریسورس کے لوگ پیارے اللہ سے کتنی محبت کرتے ہیں بولیں گے ان شاء اللہ توجہ رکھے گا کم کم کون بولتا ہے توجہ رکھے گا کتنی اپنے دل سے سزانا الہ الا اللہ کتنی اپنے دل سے سزانا الہ الا اللہ لا
یہ بول رہے ہیں بھئی یہ چاہتا ہوں کہ ہمارا وہ نوجوان جو آج کھو چکا ہے اپنے آپ کو وہ ایک مرتبہ تھوڑا اپنے آپ کو کھولے اور پیارے اللہ کا ڈر دل میں بٹھا کر کے پوری محبت سے He is the
سبحان الله سبحان الله صلى الله عليه وسلم. ہمارے اس پروگرام جی بہت خوب موقع صاحب.